这阿飞也不瞅瞅回去，知道吗？那咋回事呢？哎，有两声。啊？哎呀！علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کا شرف حاصل ہو رہا ہے. امیر مختار وہ ہستی اور وہ شخصیت ہے جن کو مطابق اہل بیت کہنا مناسب ترین لفظ ہے. آپ نے اہل بیت کے مرجائے ہوئے ہونٹوں پر تبسم کے وہ جلوے بکھیرے ہیں. معصوم عالم بڑی دعائیں دیتی ہیں ذات گرامی کو. امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی تعریفیں کی ہیں اس مدعوید مقدس کی. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آپ نے انتقام خون حسین کا جو فریضہ انجام دیا اور قاتلان امام حسین کو جہنم واصل کیا, وہ آپ کا بڑا کارنامہ ہے. اس کو آئمہ طاہرین نے سراہا ہے اور ہمارے لیے ان کی ذات گرامی ایک مستقل مشعل راہ ہے کہ ہم بھی اسی طرح دشمنان اہل بیت سے نفرت کریں جس طرح جناب مختار علیہ السلام نفرت کیا کرتے تھے, تاکہ ہم بھی دنیا آخرت میں مختار کا لقب حاصل کر سکیں. کوئی گنجائش بس